अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। कुरान एंड साइंस सीरीज़ के तहत आज हम जो सब्जेक्ट ले रहे हैं वह है बॉटनी और टॉपिक है डू प्लांट्स सेंस, यानी क्या पौधे महसूस करते हैं, क्या पेड़ पौधे एहसास रखते हैं। ये सवाल है, बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है। टॉपिक्स कवर्ड इस तरह से हैं। प्लांट्स हैव सेंसिटिविटी। साइंस का कहना है कि प्लांट्स को एहसास रहता है, महसूस करते हैं। कुछ एग्जाम्पल्स हम प्रेजेंट करेंगे इस वीडियो में। सबसे पहले कार्निवरस प्लांट्स, उसके बाद टच मी नॉट, सनफ्लावर, क्रीपर्स। इतने एग्जाम्पल्स देखने के बाद कुरान और हदीस इस पर क्या कहते हैं वो रोशनी डालेंगे। आखिर में फाइनल वर्ड के साथ अपनी बात का इख्तिताम करेंगे। कार्निवरस प्लांट्स यानी गोश्तखोर पौधे, ऐसे भी पेड़ पौधे होते हैं जो कीड़े मकोड़ों को, जानदारों को गिरफ्त में लेकर हजम कर जाते हैं। यानी कीड़े मकोड़े जानदार उनकी ग़िज़ा होते हैं, इसलिए उन्हें कार्निवरस प्लांट्स कहते हैं। यहाँ तस्वीर में आप जो देख रहे हैं वो है डायोनाइन। ये साउथ ईस्टर्न यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में होता है बेसिकली, और इसका शिकंजा इस कदर सख्त होता है कि यहाँ तक भेड़िए, रीछ वगैरह जंगल में इसके गिरफ्त में आ जाते हैं। और चूंकि ये खतरनाक होता है, इंसान को भी नुकसान पहुंचा सकता है, इसीलिए इसकी पैदावार जंगलात में सिर्फ उन इलाकों तक महदूद है जहां पर कीचड़ वगैरह होता है, जहां पर उमूमन इंसानों का आना जाना नहीं होता। दूसरी मिसाल है कार्निवरस प्लांट्स की, ड्रोसेरा, जिसको आम जबान में संडियो कहते हैं। ये ऐसा पौधा है जिसके पत्तों पर बाल होते हैं और बालों के किनारे पर गोंद जैसे एलिमेंट्स होते हैं। और अगर इस पौधे के पत्तों पर कोई कीड़ा या कोई छोटा मोटा इंसेक्ट आ जाए तो इसको अपने बालों के जरिए गिरफ्त में लेता है और गोंद जैसे एलिमेंट से उस पर अपना शिकंजा कसता है और फिर आहिस्ता आहिस्ता उस कीड़े को या उस इंसेक्ट को हजम कर जाता है। इसको सेंडियो कहने की वजह यही है कि इसके जो गोंद जैसे एलिमेंट्स हैं वो शबनम जैसे लगते हैं। और एक मिसाल देखें, पिक्चर प्लांट्स। दरअसल पिक्चर प्लांट्स के अंदर कई कैटेगरीज होते हैं, लेकिन उमूमन तमाम कैटेगरीज ऐसी बॉडी रखते हैं जिसमें कीड़े आसानी से गिर जाते हैं और ये अपना मुंह बंद कर लेता है, और जहां कीड़े गिरते हैं वहां पर डिजॉल्व करने वाला नेक्टर होता है। देखें यहाँ पर कीड़े उस पर चढ़ते हैं और अंदर गिर जाते हैं और वो अपना मुंह बंद कर लेता है। और बॉटम पे वीडियो देखें, कीड़े जब अंदर गिरते हैं तो अंदर नेक्टर होता है, बहुत ही खतरनाक, डेंजरस, जो उन कीड़ों को डिजॉल्व कर लेता है। इस तरह से पौधा उन कीड़ों को हजम कर लेता है ग़िज़ा के तौर पर। यहाँ ये बताने की कोशिश हो रही है कि ये प्लांट्स सेंस ही नहीं करते, बाज़ाब्ता इन पर चढ़ने वाले कीड़ों को गिरफ्त में ले लेते हैं और हजम कर जाते हैं। कार्निवरस प्लांट्स के अलावा और बहुत सारी मिसालें हैं जो महसूस करने वाले पौधों में शुमार होते हैं। देखें टच मी नॉट, जिसको उर्दू ज़बान में छुई मुई का पौधा कहते हैं, इसको शाही प्लांट भी कहते हैं। बहुत सारे नाम हैं, यहाँ मैंने लिस्ट किए हैं। इसको खास तौर पर ब्यूटी के लिए अपने गार्डन्स में या अपने घरों में उगाया जाता है। कोई वजन पड़ने पर या अगर कोई इसको टच कर ले तो सारे पत्ते ये सुकेड़ लेता है ताकि उसको कुछ नुकसान न पहुंचे, और थोड़ा वक्त गुजरने के बाद आहिस्ता आहिस्ता अपने पत्ते खोलता है। इसका नेटिव यानी इसका वतन है कैरिबियन आइलैंड्स और साउथ और सेंट्रल अमेरिका। और एक मिसाल है सनफ्लावर की। हम सब जानते हैं कि सनफ्लावर यानी सूरजमुखी सूरज के रुख पर अपना चेहरा किए हुए रहता है। जैसा जैसा सूरज तुलू होकर आसमान के बीच में आता है और फिर आसमान के बीच से मगरिब की तरफ जाता है, वैसे वैसे सूरजमुखी फूलों के चेहरे भी अपना रुख बदलते रहते हैं। यहाँ देखें इस एनिमेशन को कि सूरज के साथ साथ सूरजमुखी का चेहरा अपना रुख बदल रहा है। अल्लाह की कुदरत की निशानियों में से है, ताकि हम गौर व फिक्र करें। और एक मिसाल है क्रीपर्स यानी बेलें। दोनों वीडियोस में देखें, लेफ्ट पे भी और राइट पर भी। बेल अपनी ग्रोथ के लिए कोई सहारा ढूंढती है, तलाश करती है, और जब कोई सहारा महसूस होता है तो वो उसको अपनी गिरफ्त में लेकर उस पर चढ़ने लगती है। ये भी एक मिसाल है कि पौधा हसास होता है। और ये तो आम बात है कि पौधे दिन के वक्त धूप और रात के वक्त अंधेरा महसूस करते हैं, क्योंकि उनका जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है दिन के वक्त अलग होता है और रात के वक्त अलग होता है। इसकी तफसील हम पिछले वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। अब देखते हैं कुरान और हदीस।
اس سلسلے میں کیا کہتے ہیں۔ یہاں پر میں نے ایک صحیح بخاری کی حدیث کوٹ کی ہے جس سے معلوم ہوتا ہے کہ درخت بھی احساس رکھتا ہے، محسوس کرتا ہے، اس کی خوشی اور غم کا وہ اظہار بھی کرتا ہے۔ جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ ایک کھجور کا تنا تھا جس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ٹیک لگا کر کھڑے ہوا کرتے تھے، یعنی یہ اس وقت کی بات ہے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ ہجرت کیے تھے اور مسجد منورہ ابھی پوری طرح سے تعمیر نہیں ہوئی تھی، اور ممبر کی جگہ ایک کھجور کا تنا رکھا جاتا تھا جس کو ٹیک لگا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دیا کرتے تھے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ممبر بن گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس تنے پر ٹیک نہیں لگایا، چونکہ تھوڑے وقت کے بعد ایک لکڑی کا ممبر بنا دیا گیا تو اس تنے کی ضرورت محسوس نہیں ہوئی، تو اس کو تھوڑا سا بازو رکھ دیا گیا۔ تو ہم نے اس سے رونے کی آواز سنی۔ ایک بار آپ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دے رہے تھے، تمام صحابہ کرام اس خطبے کو غور سے سن رہے تھے، لیکن آہستہ آہستہ رونے کی آواز آنے لگی جیسے 10 مہینے کی گابھن اونٹنی آواز کرتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ممبر سے اتر کر اپنا ہاتھ اس پر رکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سمجھ گئے کہ وہ کھجور کا تنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جدائی کے غم میں رو رہا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نیچے اترے اور محبت سے اپنا ہاتھ اس پر رکھا، تب وہ آواز موقوف ہوئی، تب وہ تنا خاموش ہو گیا۔ تو اس اہم ترین حدیث سے ہم کو پتہ چلتا ہے کہ پیڑ پودے بھی محسوس کرتے ہیں۔ وہ تنا محسوس کر رہا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اب جدائی کا وقت آ گیا ہے، اس احساس سے وہ رو رہا تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب جیسے ہی اپنا ہاتھ اس پر رکھا، اس کو تسلی دی، تو وہ خاموش ہو گیا۔ تو یہ حدیث ایک دلیل ہے کہ پیڑ پودے بھی احساس رکھتے ہیں۔ ایک اور حدیث دیکھیں، ٹری شوڈ ناٹ بی کٹ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ویسے ہرے بھرے درختوں کو کاٹنے سے منع کیا ہے، ان جنرل یہ ممانعت ہے، لیکن خاص طور پر حرمین میں ان کے کاٹنے کو حرام قرار دیا گیا ہے، یعنی مکہ اور مدینہ میں درختوں کو کاٹنے کی ممانعت کی گئی ہے۔ اس حدیث کو دیکھیں، انس رضی اللہ عنہ نے کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مدینہ حرم ہے فلاں جگہ سے فلاں جگہ تک، یعنی جبل عیر سے سور تک۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم لمٹس بتا رہے ہیں حرم کے، اس حد میں کوئی درخت نہ کاٹا جائے، نہ کوئی بدعت کی جائے، اور جس نے بھی یہاں کوئی بدعت نکالی اس پر اللہ تعالیٰ اور تمام ملائکہ اور انسانوں کی لعنت ہے۔ تو حرم میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم درخت کاٹنے سے منع کر رہے ہیں، یعنی کسی بھی لیونگ آرگنزم کو نقصان پہنچانے سے ممانعت کی گئی ہے۔ ایک اور حدیث دیکھیں اس سلسلے میں، جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حرم سے نہ درخت کاٹے جائیں اور نہ پتے توڑے جائیں، البتہ نرمی سے جھاڑ لیے جائیں۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم حکم دے رہے ہیں کہ مدینے سے درخت نہ کاٹا جائے اور پتے بھی نہ توڑے جائیں، البتہ نرمی سے جھاڑ لیے جائیں، چونکہ درخت بھی حساس ہوتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں چاہتے کہ درختوں کے ساتھ سخت رویہ اپنایا جائے، خشک مزاجی سے ان سے ڈیل کیا جائے، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند نہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ نہ ہی شجر کاٹے جائیں، نہ ہی پتے توڑے جائیں، اگر درخت سے معاملہ بھی کرنا ہو کچھ تو نرمی سے پتوں کو جھاڑ لیا جائے، چونکہ درخت حساس ہوتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے ہیں کہ ان کے ساتھ نرمی کا معاملہ کریں۔ بیل بوٹے اور درخت سب سجدہ ریز ہیں۔ قرآن کی اس آیت کو دیکھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والنجم والشجر یسجدان، اور بیل بوٹے اور درخت سب سجدہ کر رہے ہیں، یعنی اللہ کے آگے زمین و آسمان اور اس کی ہر چیز سجدہ ریز ہے، یہ تو ہم جانتے ہیں، قرآن میں بھی یہ آیت موجود ہے۔ یہاں پہ خاص طور پر اللہ تعالیٰ فوکس کر رہے ہیں کہ بیل بوٹے یعنی ہبز جس کو ہم کہتے ہیں، کریپرز جن کو ہم کہتے ہیں، وہ بھی اللہ کے آگے سجدہ ریز ہے، اور شجر یعنی ٹریز درخت بھی اللہ کے آگے سجدہ ریز ہیں۔ اللہ کے آگے سجدہ ریز رہنا اس بات کی دلیل ہے کہ سجدہ کرنے والے کو یہ احساس ہے کہ اللہ رب العالمین ہے، ساری کائنات کا خالق ہے، اور وہی سجدہ کرنے کے لائق ہے۔ تو اس آیت سے بھی پتہ چلتا ہے کہ احساس بیل بوٹوں میں بھی ہوتا ہے اور درختوں میں بھی ہوتا ہے۔ دی فائنل ورڈ، لا اقسم بیوم القیامہ ولا اقسم بالنفس اللوامہ، میں قسم کھاتا ہوں قیامت کے دن کی، اور قسم کھاتا ہوں ایسے نفس کی جو اپنے اوپر ملامت کرے۔ اللہ تعالیٰ دو چیزوں کی قسم کھا رہے ہیں، یہ دو آیتیں ہیں سورہ قیامہ کی۔ پہلے تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن کی قسم کھاتے ہیں، یعنی حساب کتاب کے دن کی، اور پھر قسم کھاتے ہیں ایسے نفس کی جو اپنے اوپر ملامت کرے، یعنی ضمیر کی قسم کھاتے ہیں۔ انسان کے اندر ضمیر رکھا گیا تاکہ انسان کو احساس دلائے اس کی ذمہ داریوں کا، تاکہ انسان کو احساس دلائے کہ حق کیا ہے اور باطل کیا ہے۔ جب کبھی انسان باطل کے راستے پر جاتا ہے تو یہ ضمیر ہی ہے جو انسان کو ٹوکتا ہے۔ یہ ضمیر کا ہر انسان کے اندر موجود رہنا اس بات کی دلیل ہے کہ ایک حساب کتاب کا دن ہونے والا ہے اور انسان اپنے اعمال کے لیے جواب دہ ہے۔ یہ احساس دلانے والا وجود انسان کے اندر رکھا گیا ہے ضمیر کی شکل میں۔
ضمیر اس بات کی دلیل ہے کہ ہم کو حساب کتاب دینا ہے، ہم حساب کے دن جواب دہ ہیں۔ تھوڑی دیر کے لیے سوچیں کہ جب اللہ تعالیٰ نے سارے پیڑ پودوں کو احساس کرنے والا بنایا تو کیا اشرف المخلوقات کو بے حس بنائے گا؟ نہیں، ہم کو حس دی گئی ہے۔ محسوس کریں، اپنے ضمیر کی آواز کو سنیں اور حق کا راستہ اختیار کریں، چونکہ یقیناً ہم اپنے اعمال کے لیے جواب دہ ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔